अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। यहाँ पर भाई हम कंपैरिजन करने वाले हैं भाई तगड़ा इन्फिनिक्स हॉट 60i और ओप्पो का A6X न्यूली लॉन्च फ़ोन है। तो दोनों फ़ोन सेम ही प्राइस में, तो हमने कहा था भाई तगड़ा सा तड़का सा कंपैरिजन कर लिया जाए। तो दोनों फ़ोन्स का हम स्पीड टेस्ट भी करेंगे, कैमरा कंपैरिजन फुल डिटेल से हमने कर लिया है। तो यहाँ पर देखेंगे कि भाई ओप्पो A6X जोरदार है या हॉट 60i में ज़्यादा दम है। तो ये टोटली हम हिसाब किताब लगाकर आपको आगे बताएंगे। तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट में लाजमी बताइएगा कि कौन सा फ़ोन आपको अच्छा लगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आपको डिज़ाइनिंग वाइज दोनों फ़ोन ठीक ठाक मिल जाते हैं। दोनों प्लास्टिक बॉडी पॉलीकार्बोनेट है, डिज़ाइनिंग दोनों का ही ठीक है। यहाँ पर 3 कैमराज हैं, वैसे सेम ही लगे, अगर इसके भी 3 कैमराज हो ओप्पो के भी तो डिज़ाइनिंग वाइज इतना डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पर ठीक ठाक है, दोनों फ़ोन्स लग रहे हैं अच्छे खासे डिज़ाइनिंग में लग रहे हैं। यहाँ पर अगर प्राइसिंग की बात करें तो इन्फिनिक्स हॉट 60i 6GB 128GB में है। यहाँ पर 36,000 इस वक्त प्राइस है। प्राइस काफ़ी बढ़ गई है, पहले 34,000 थी प्राइस फुल प्राइस। तो इसमें 8/256 वाला वेरिएंट भी 4243 के करीब मिलता है। तो प्रोसेसर मिलता है मीडियाटेक का Helio G81 और यहाँ पर आपको 5160 mAh की बैटरी 45 वोट की चार्जिंग है। तो इस चीज़ को ज़रा ध्यान में रखिए। ओप्पो A6X में 4 वेरिएंट है हमारे पास, 4GB 64GB 4128 है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई 6/128 भी, इसमें 8GB 128GB भी है। तो यहाँ पर हम 464 वाले की प्राइस 31,000 से शुरू है और एंड जो है 50,000 तक है। यहाँ पर प्रोसेसर जो मिल जाता है स्नैपड्रैगन 685 है। यहाँ पर बैटरी 6500 mAh की है, लेकिन 15 वोट की चार्जिंग है। चार्जिंग काफ़ी स्लो दी गई है। बैक पर कैमरा देखिए तो बैक पर आपको 13 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है ओप्पो में और यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का बैक कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों के आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है और ड्यूअल स्पीकर का सपोर्ट आपको यहाँ पर इन्फिनिक्स में देखने को मिलता है। ओप्पो के में ड्यूअल स्पीकर का सपोर्ट नहीं है और साउंड क्वालिटी थोड़ी सी बेटर मिलती है आपको इन्फिनिक्स की और ज़्यादा साउंड मिलेगा। तो यहाँ पर बात करें दोनों फ़ोन्स के डिस्प्ले की, तो दोनों फ़ोन्स में सेंटर पंच होल वाला डिस्प्ले, लेकिन थोड़ा सा बड़ा टाइप का आपको लगेगा इन्फिनिक्स का डिस्प्ले, लेकिन दोनों में IPS पैनल ही है दोस्तों। यहाँ पर इन्फिनिक्स में आपको मिलता है 6.7 इंचज़ का एक HD+ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला एक IPS पैनल मिलता है दोस्तों। और ओप्पो में भी आपको एक IPS मिलता है 6.75 इंचज़ का HD+, यहाँ पर भी 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। लेकिन ब्राइटनेस वाइज अगर थोड़ा सा देखें तो ओप्पो आपको थोड़ा सा ब्राइटर ज़रूर लगेगा, ज़्यादा नहीं, मतलब इन्फिनिक्स से थोड़ा सा ब्राइटर लगता है दोस्तों, ये चीज़ है। लेकिन वाइट डिस्प्ले आपको मिलेगा थोड़ा सा इन्फिनिक्स का, ये चीज़ है। थोड़ा सा थोड़े सैचुरेटेड कलर्स आपको देखने को मिलते हैं इन्फिनिक्स के कैमरा में, यहाँ पर डिस्प्ले में। और यहाँ पर एंड्रॉयड 15 पर दोनों ही फ़ोन बेस्ड हैं, दोनों ही लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ मौजूद हैं। यहाँ पर भाई दोनों फ़ोन्स को ऑन करते हैं और देखते हैं कौन सा फ़ोन पहले ऑन हो जाता है और बाजी मार जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर इन्फिनिक्स थोड़ा सा पहले ऑन हो गया है भाई ओप्पो से। तो यहाँ पर हम स्पीड टेस्ट अगर स्टार्ट करें तो दोनों फ़ोन्स के कैमरा यहाँ पर इन्फिनिक्स फास्ट ओपन कर रहा है, ओप्पो काफ़ी टाइम लगा रहा है। सेटिंग ऑप्शन यहाँ पर भी इन्फिनिक्स थोड़ा सा आगे कह सकते हैं आप। प्ले स्टोर, तो प्ले स्टोर में भी तकरीबन पहले कह सकते हैं हॉट 60i। और यहाँ पर अगर गूगल, तो गूगल ऐप पहले इन्फिनिक्स ने ओपन की, ब्राउज भी पहले इन्फिनिक्स नहीं किया, ये देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर भाई यूट्यूब, तो यूट्यूब यहाँ पर इन्फिनिक्स ने पहले ओपन की भाई। अब टिकटॉक, तो टिकटॉक यहाँ पर इन्फिनिक्स ने पहले ब्राउज किया। अब गेम्स की तरफ आते हैं। टेम्पल रन 2, तो टेम्पल रन 2 में हॉट 60i काफ़ी आगे निकल गया भाई, बहुत आगे। प्रोसेसर बहुत स्लो है ओप्पो का। कैंडी क्रश, तो कैंडी क्रश यहाँ पर ओप्पो में पहले ओपन हुआ। सबवे सर्फर, तो सबवे सर्फर में देख सकते हैं हॉट 60i काफ़ी आगे निकल गया है, काफ़ी आगे है भाई। उसके बाद 8 बॉल पूल, 8 बॉल पूल यहाँ पर हॉट 60i काफ़ी आगे है भाई, काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है। अब सोनिक डैश, तो सोनिक डैश में भी यहाँ पर हॉट 60i काफ़ी आगे निकल गया है, काफ़ी ज़्यादा। अब यहाँ पर स्पीड टेस्ट का मामला हॉट 60i आगे रहा अब तक भी, चार्जिंग में भी आगे है हॉट 60i। तो इसके अलावा आप फिंगरप्रिंट चेक करें तो दोनों फ़ोन्स का फिंगरप्रिंट भी यहाँ पर तकरीबन सेम ही वर्क कर रहा है, फास्ट ही है फिंगरप्रिंट का मामला।
دونوں فونس کا بیک کیمرہ ہم نے دیکھا. یہاں پر کیمرہ رزلٹ کے حوالے سے یہاں پر ڈے لائٹ کا کیمرہ دیکھیے تو کیمرہ حساب سے آپ کو ڈے لائٹ میں کافی رزلٹ اچھے پرووائڈ کر رہا تھا, لیکن ڈیٹیلنگ جو زیادہ پرووائڈ کر رہا تھا, تھوڑے شارپنیس کلرز تھے وہ اوپو کے نہیں بلکہ ہاٹ 60i کے تھوڑے بیٹر تھے. ڈیٹیلنگ تھی اوپو میں بھی, کیونکہ دونوں کے کوئی بہت پروفیشنل کیمراز نہیں تھے, لیکن کیمراز کے حساب سے اگر کمپیریزن دیکھا جائے ڈے لائٹ میں تو یہاں پر زیادہ ڈیٹیلنگ مجھے ہاٹ 60i کی لگی. بیٹر بھی کلر لگے, آئی کیچی کلر لگے, تھوڑے شارپ کلرز بھی لگے. لو لائٹ میں دیکھیں تو لو لائٹ میں بھی کچھ اسی طریقے سے یہاں پر کافی فوٹوز میں, ایک دو فوٹوز میں اوپو کا کیمرہ کچھ حد تک بیٹر لگا, تھوڑے سے کلر بیٹر لگے, بٹ کافی فوٹوز میں دوستوں یہاں پر اے آئی کے ذریعے چینج کر رہا تھا ہاٹ 60i کیمرہ کچھ حد تک بیٹر مجھے اوپو A6X سے دکھائی دیا. دوستوں فرنٹ کیمرہ کی بات کریں, فرنٹ ڈے لائٹ میں کلیئرلی ونر نظر آیا مجھے ہاٹ 60i کا, بالکل شارپ کیمرہ اور ڈیٹیلنگ بھی بہت زیادہ. اوپو بلری تھا ڈے لائٹ میں. لو لائٹ میں بھی دیکھیں گے تو کچھ اسی طریقے کا حال تھا. اوپو کا کیمرہ فرنٹ 5 میگا پکسل کا, لیکن حال نہیں تھا بالکل بھی, مطلب کہ بلری امیجز پرووائڈ کر رہا تھا, ڈیٹیلنگ زیادہ نہیں تھی. ہاٹ 60i ڈیٹیلنگ بیٹر پرووائڈ کر رہا تھا فرنٹ کے معاملے میں بھی, تو کیمرہ وائز مجھے اچھا لگ رہا تھا. ویسے ہاٹ 60i اب آپ کا کیا آئیڈیا یہ بتائیے. کیمرہ دونوں کا دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر ہم ڈے لائٹ میں چیک کر رہے ہیں اور بیک آف سن لائٹ کچھ ایسا رزلٹ آپ کو نظر آئے گا. تھوڑی وائٹنس ہے اوپو کے کیمرہ میں. ہاٹ 60i تھوڑا سا شارپنیس پرووائڈ کر رہا ہے, تھوڑی ڈارک کلر تھوڑے لو کلرس ہیں, بٹ یہ ہیں کہ آپ کو شارپ کلر تھوڑے دیکھنے کو مل جاتے ہیں ہاٹ 60i کے فرنٹ کیمرہ میں. اور دونوں کے وائسز بھی سن سکتے ہیں, دونوں میں سے کس کا جو ہے وہ مائک اچھا ہے. یہاں پر بیک بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہاٹ 60i میں تھوڑا بہتر دکھائی دے رہا ہے. آپ دیکھ کر بتائیے فرنٹ کیمرہ کون سا اچھا ہے. بیک کیمرہ سے دونوں فونس کی ریکارڈنگ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں, اور یہاں پر تھوڑا سا رزلٹ میں بھی ڈفرینس آپ کو کافی حد تک دیکھنے کو ملے گا. کلرز کے معاملے میں شارپنس تھوڑی سی ہے. یہاں پر اسکائی کا کلر دیکھیں تو تھوڑا سا شارپ اور وائبرنٹ تھوڑے کلرز ہاٹ 60i میں دیکھنے کو مل جاتے ہیں. اس چیز کا تھوڑا سا ڈفرینس دیکھنے کو ملے گا آپ کو. اور یہاں پر اگر گھما کر دکھائیں کیمرہ تو یہاں پر بھی تھوڑے سے کلرز وغیرہ بیٹر آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں. تھوڑے سے سیچوریٹڈ کلرز تھوڑے سے ہیں انفینکس کے کیمرہ میں, بٹ یہاں پر رزلٹ کا معاملہ کچھ حد تک بہتر لگ رہا ہے ہاٹ 60i. اب آپ دیکھ کر بتائیے رزلٹ کس کا زیادہ ہے بیک کیمرہ میں. فرنٹ کیمرہ دونوں فون کا دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر لو لائٹ میں, انڈور لائٹ میں آپ کو کیمرہ دکھاتا ہوں, یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر رزلٹ کچھ حد تک کافی یہاں پر نوائسنگ کر رہا ہے. اوپو کا جو فرنٹ کیمرہ ہے لو لائٹ میں, مطلب انڈور لائٹ میں لائٹ کے سامنے بالکل آ گیا ہوں سافٹ باکس کے. یہاں پر کلیئرلی آپ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں. اوپو تھوڑا سا بلری موڈ دے گا آپ کو, یہاں پر آپ کو بالکل کلیئرٹی تھوڑی سی بیٹر مل جائے گی. مائک کی کوالٹی آپ چیک کر سکتے ہیں. میں گھوم اس لیے رہا ہوں تاکہ ڈفرینٹ لائٹ میں بیک آف لائٹ میں بھی پتہ چل جائے گا آپ کو کون سا کیمرہ بیٹر ہے. یہاں پر دونوں فونس کا کیمرہ بیک دیکھ سکتے ہیں, انڈور لائٹ میں, اسٹوڈیو لائٹ میں. آپ کو تھوڑا سا میں دکھا رہا ہوں ایکسپیرینس بیک کیمرہ کا ویڈیوگرافی میں, تو یہاں پر ویڈیوگرافی کا تھوڑا سا ایکسپیرینس آپ کو بیٹر ہو جائے گا. یہاں میں کم لائٹ میں آ گیا ہوں, تھوڑا سا پتہ لگ جائے گا. ویڈیوگرافی تھوڑی سی بیٹر آپ کو کہہ سکتے ہیں, لیکن اوپو کا بھی کوئی ہائی لیول کا کیمرہ نہیں ہے. 13 میگا پکسل کا یہ نارمل سینسر ہے, تو اس حساب سے رزلٹ آپ کو بالکل نارمل حد تک دکھائی دے رہا ہے. یہاں پر ہاٹ 60i بھی ٹھیک ہے, تھوڑی لائٹ کیپچرنگ دیتا ہے, یہ چیز ہے. یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ہاٹ 60i بیٹر لائٹ کیپچرنگ دے رہا ہے. اب آ کر بتائیے کون سا کیمرہ آپ کو زیادہ بیٹر لگ رہا ہے, مائک کوالٹی کس کی اچھی ہے. فائنل ریکمنڈیشن آپ کو یہ میں دینا چاہوں گا کہ اوپو بیٹری میں زیادہ ہے, ٹھیک ہے. ڈیزائن بھی سمجھ لو کہ انفینکس والا ہی دیا گیا اوپو میں, بس یہ چیز ہے, بس اوپو کا نام ہے, برانڈ ہے. باقی ہاٹ 60i میں آپ کو تھوڑا سا چارجنگ بھی اچھی مل جاتی ہے, کیمرہ بھی اچھا مل رہا ہے. ہاں اوور پرائز ہو گیا ہے اب بھائی, اوور پرائز تو یہ بھی A6X بھی ہے, لیکن ہاٹ 60i زیادہ مزید مہنگا کر کے انہوں نے اوور پرائز کر دیا ہے. فون A6X سے بیٹر مجھے دکھائی دیا. اب آپ کا کیا آئیڈیا ہے یہ ضرور بتائیے گا. آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے ویڈیو دیکھنے کے بعد, کون سا بیٹر ہے. نیکسٹ ویڈیو کے لیے چاہتا ہوں آپ سے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.